جی اسلام آباد یہ فیض آباد جو کہ مشہور و معروف ہے دکنوں کے حوالے سے، ویسے تو اس کی اپنی پہچان تھی لیکن دکنوں کا بھی ایک بہت بڑا حوالہ فیض آباد کے حوالے سے ہے، کیونکہ فیض آباد ایک ایسا پوائنٹ ہے اسلام آباد اور پنڈی کے درمیان جہاں پہ رکاوٹیں کھڑی ہونے سے یا دھرنا دینے سے معاملات زندگی جو ہے وہ رک سے جاتے ہیں۔ یہ اب ہم فیض آباد پل کے نیچے سے گزر رہے ہیں، اب ادھر سے آپ مری جا سکتے ہیں سیدھے آپ فیصل ماس کی طرف، اسلام آباد کے اندر 0 پوائنٹ سے انٹر ہو جاتے ہیں۔ تو اب یہ جو ہے اسلام آباد آپ کے سامنے ہے، اور روشنیاں جو ہے جگمگا رہی ہیں، ایک طرف گاڑیوں کی ہیں تو دوسری طرف جو سیڑھیوں کی طرف سے لگائی گئی ہیں اسلام آباد ایکسپریس ہائی وے پہ۔ اب یہ ایئرپورٹ کو بھی مینشن کر رہا ہے، یہاں پہ پشاور، لاہور، ٹیکسلا، اچھا اس کے علاوہ اسلام آباد، دلی ویریا، فیصل ماس کو بھی کرنا چاہیے ویسے سیدھا، ہم اگر جائیں تو فیصل ماس کو جائیں گے۔ تو اسلام آباد ہائی وے پہ میں ہوں، میں بھی اسلام آباد کے اندر جو انٹر ہو رہا ہوں، میں نے کہا کیوں نہ آپ کو ذرا اسلام آباد کی رات کا ویو بھی کرا دیا جائے۔ برج آگے آئے گا وہ شکر پڑیاں والا برج کہا جاتا ہے، ادھر سے H8 ہو گیا اور شکر پڑیاں آپ جا سکتے ہیں اگر اس برج پہ، اسی طرح پنڈی بھی آگے لنک ہو جاتا ہے۔ اس ٹائم جو ہے جو اسلام آباد سے نکلنے والی ٹریفک ہے وہ بھی خاصی بڑی تعداد میں ہوتی ہے۔ اب یہ شکر پڑیاں اور فیصل ماس کا جو بورڈ آپ کو نظر آ رہا ہوگا، آگے جو ہے وہ ایک برج آئے گا، انٹرنیشنل ہاسپٹل، H8 سیکٹر، بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن، ایک ٹیمز ہسپتال بھی اسی روڈ پہ آپ کو ملے گا، آگے سنٹورس بھی اسی روڈ پہ ملے گا۔ یہ اب ہم نے بریج کراس کر لیا اور اس کے رائٹ ہینڈ پہ جو ہے شکر پڑے ہیں، اور جو ہے سیدھا اگر ہم نکل جائیں گے تو 0 پوائنٹ والے پل سے ہم کراس کریں گے۔ زیرو پوائنٹ کا پل جو ہے وہ نارملی بند نہیں ہوتا دکنوں یا کسی بھی پولیٹیکل یا مذہبی جماعت کی طرف سے، لیکن 0 پوائنٹ جو ہے وہ نہیں ہوتا۔ فیض آباد جب ہو جاتا ہے تو پھر وہ ظاہر ہے وہاں پہ بھی ایک روح کا عالم ہوتا ہے۔ بارت یہ ہے کہ روشنیاں اور ایک نئی شیپ بارت ملی ہے اس روڈ کو اور اس کو، یہاں سے آپ موٹر وے کی طرف جا سکتے ہیں اور ایئرپورٹ کی طرف، اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ جو ہے اس طرف بھی آپ جا سکتے ہیں۔ یہاں پہ آپ کو کٹ ملے گا 0.15 سے پہلے، تو سیدھا پھر آپ کو G7A کے رائٹ پہ ہوگا، لیفٹ پہ جو ہے آپ کے G8 ہوگا، اسی طرح جو ہے سری نگر ہائی وے پہ جانا ہو تو جو ایئرپورٹ روڈ ہے یا یہ روڈ ہے اس پہ آپ جا سکتے ہیں، سری نگر ہائی وے پہ، اور آپ لاہور بھی جا سکتے ہیں،
सकते हैं। तो ये जो है आगे जो आ रहा है ये अब 0 पॉइंट का ब्रिज आप क्रॉस करेंगे मेरे साथ, तो इधर से आपको ब्यूटीफुल इस्लामाबाद का एक व्यू शॉट मिल जाए। ये हम मिल गया, ये अब हम जो है पाकिस्तान जिंदाबाद का जो देख रहे हैं, ये अब हमने 0 पॉइंट का ब्रिज जो है क्रॉस कर लिया जो ग्रीन और खसूसी तौर पर वो है। इस साइड पे आपको ZTPL का टावर है, फिर यहाँ से आप मरी ऊपर जा सकते हैं। तो सीधा मैंने जैसे आपको कहा आप सुपरडोजर हुआ और फैसल मास्क पे ये जो रोड है इस्लामाबाद हाईवे के बाद फिर वहाँ दाएँ बाएँ आपको मार्बला रोड मिलेगा। तो ये व्यू था, मैंने चाहा चलो आपके साथ शेयर किया जाए। इस्लामाबाद जो है दुनिया का खूबसूरत तरीन कैपिटल है और इसका हक बनता है कि इसको इसे भी रिफ्लेक्ट करें खूबसूरती और अपने रंग रूप को मार्बला हिल्स की वजह से बेहतर जो है वो करें। और एक खास किस्म का मौसम है, सर्दी है अब यहाँ पे। तो ये एक और ब्रिज है, इसे G7 का ब्रिज कहते हैं, ये G7 और G8 को लिंक करता है। तो आगे जो है ये फिर आपको और मिलेंगे। बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ रहे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक भी करें और इस्लामाबाद पे कमेंट्स भी करें।